अस्सलाम वालेकुम जी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और आज की सूरत हाल। आज जब जो बाइडेन इंतज़ामिया की तरफ से जब ये चीज़ें सामने आई कि पाकिस्तान का जो एटमी असासा है, जो एटमी प्रोग्राम है, वो शायद गैर महफूज है और पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है, तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो पहले लीडर हैं पाकिस्तान के जिन्होंने इस बात का जवाब दिया और वो इस बात की अहमियत और उसका हक भी रखते हैं कि वो जवाब दे सकें। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान, जिसको बारे में ये कहा जाता है कि शायद वो सब कुछ मैनेज करता है, वो सिर्फ एक फ्रंट फेस है। और किसका है, बहुत दफा मैं बहुत छोटी अहमियत नहीं रखता इतनी, लेकिन बड़ी छोटी हैसियत है मेरी, बहुत दफा बताया कि इसको इंस्टॉल किसने किया, वो यहां पर मौजूद हैं जिन्होंने आरटीएस बंद करके किया। और दूसरी टीम जिसने इसको भेजा, तो क्या जो हकीम सईद हो गए, डॉक्टर सरार अहमद हो गए, और इसके अलावा भी काफी सारे लोग हैं जिन्होंने बात की लेकिन उनको फ्रंट पे न ला सके। यानी कि वो जमाना शनास लोग हैं और वो जमाने को इस तरह से नहीं पहचानते कि कुछ जाती मफादात या मादी मफादात हासिल करें। उन्होंने इस जमाने को शनासा, इस जमाने से शनासा होकर और आखरत को अपना जो है वो मेन टारगेट बनाया, रब ताला की जानिब रुजू किया और अल्लाह ताला के हजूर पेश हुए और अब दुनिया में अपने जो बेहतरी कर सकते थे और अल्लाह ताला की राह पर चल सकते थे वो काम किए। डॉक्टर सरार अहमद ने जो कुछ किया, कुरान पाक का तफसीर और तर्जुमा जिस तरह से उर्दू ज़बान में उन्होंने किया, अभी तक तो मुझे कोई नहीं लगता, जबकि मौलाना मौदूदी हैं और दीगर बहुत सारे लोग हैं, लेकिन जिस तरह से बयान किया या अल्लाह ताला ने उनको मौका दिया, वो एक इनफरादियत रखते हैं। आने वाले वक्त में हो सकता है कि बहुत सारे और उलमा आ जाएं और हम ख्वाहिश रखते हैं कि आए कि जो इस तरीके से तफसीर और तर्जुमा बयान करें। इसी चीज़ों को सामने रखते हुए उन्होंने किस तरह से कह दिया था कि इमरान खान किस एजेंडे के ऊपर है। ये बिल्कुल ऐसा ही होता है कि जैसे बड़े बुजुर्ग बाज़े टाइम बच्चे को, जिसको पंगूड़ा कहते हैं, पालना, उसको हिंदी में कहते हैं, तो वो कहते हैं ना कि पूत के पाँव पालने में नजर आते हैं, तो वो उसकी हरकतों से पहचानते हैं कि ये जो हरकतें कर रहा है ये क्या है, ये किस तरीके से हैं, ये अपने खाने पीने की चीज़ों पर कैसे लपकता है, ये माँ के पास कैसे जाता है और जैसे ही उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है तो वो दूसरी तरफ कैसे लपकता है। इन चीज़ों को देख के वो बड़े बुजुर्ग जो उनसे ना पहचान जाते हैं कि इसने आगे जाकर क्या करना है। इतनी सी, यानी कि अभी वो बोल नहीं सकता, अभी वो चल नहीं सकता, अभी वो प्रॉपर बैठ नहीं सकता, लेकिन बुजुर्ग बता देते हैं कि ये क्या इसकी खसलतें होंगी। और हमने देखा है कि फिर वो चीज़ें साबित होती हैं। और छोटी छोटी चीज़ों पे, यानी कि इन चीज़ों को जज करके लोग रिश्ते तय कर लिया करते थे कि ये बेटी मेरी है, और आगे से फिर ये होता था कि ये नहीं, मैंने इसको भी पढ़ाना है, ये जो कुछ भी है ये बात समझने की है। और इसी तरीके से बच्चों को चूज किया करते थे और बचपन में जब रिश्ते तय किया करते थे तो ये एक इल्म था जो इस वक्त में मादूम होता जा रहा है। तो उन लोगों ने बताया था कि ये इमरान खान किस एजेंडे के ऊपर है, ये किस तरीके से चल रहा है, इसलिए कि जब उसको 1988 में ये तय कर लिया गया कि इसको आगे लेकर आना है, यानी कि 88 के अंदर, और फिर 90 का जो हम देखते हैं कि 92 का जब वर्ल्ड कप जीतते हैं, वो जीत जाए वो हार जाए, वो जीत जाए वो हार जाए, ये सब कुछ ठीक है, हमें इत्तेफाक लगता है, लेकिन ये चीज हुई। और जब वो जीता तो उसके बाद आप ये देखें कि इमरान खान को प्रमोट करने के लिए दुनिया के अंदर किस तरीके से खबरें नशर की जाती थी। वर्ल्ड चैंपियन पाकिस्तान, वर्ल्ड चैंपियन पाकिस्तान, सुबह शाम जब हम CNN पे, BBC पे ये सुनते थे कि वर्ल्ड चैंपियन पाकिस्तान, हमारे दिल बड़े हो जाते थे। इसी तरीके से यंगर्स के दिलों में जो था ना वो घर कर गया और करवाया गया। और उसके बाद जब उसने ये शौकत खानम अस्पताल की बुनियाद रखी तो किस तरीके से पूरी दुनिया के जो मीडिया के अंदर उसकी डंके बजाए जाते थे, उसकी शान शौकत का। यानी कि ये एक फ्रेम किया जाता था कि यार ये अगर कोई इंसानी हमदर्दी रखने वाला या कोई मसीहा है तो वो इमरान खान है। ये सारी चीजें हैं। लेकिन अब आप दूसरी तरफ देखें कि जो वक्त है
یعنی کہ جو بائیڈن کی طرف سے جب یہ باتیں سامنے آئیں اور پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو، تو میاں محمد نواز شریف اٹھ کھڑے ہوئے، وہ خاموشی توڑی اور سامنے آ کے کھڑے ہو گئے کہ نہیں، ہم ہیں بیچ میں، پاکستان ایک سوورن اسٹیٹ ہے، ایک آزاد مملکت ہے، اپنے اثاثوں کا دفاع کرنے جانتے ہیں۔ ہاں، اس وقت میں ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا کہ میاں محمد نواز شریف کی ایک منتخب حکومت کو کس نے کس بے دردی کے ساتھ اور کن لوگوں نے جو ان سے اس کو گرایا۔ 2017 میں وہ کون سی سازش تھی کہ جس کے اوپر گرایا گیا؟ یہ پاناما میں سے اقامہ کن لوگوں نے نکالا تھا؟ یہ سب مجرموں کو جو ان سے نا کٹہرے میں لانا ہوگا اگر پاکستان کی بہتری چاہیے اور اگر پاکستان کا دفاع کرنا ہے۔ تو میاں محمد نواز شریف صرف یہاں پر بھی نہیں ہے، جب ایٹمی دھماکے کروانے تھے اس وقت، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ ہم کہتے ہیں کہ معیشت کو بہتر کرنا جانتا ہے، لیکن دفاع کے اندر جب وہ افسران جن کی طرف سے تجویز تھی کہ دفاع کے لیے ہمیں فرانس سے جہاز خریدنے چاہیے، تو آپ کو یاد ہوگا کہ بہت سارے، میں کہنا نہیں چاہ رہا، میرے منہ میں الفاظ آئے ہوئے ہیں لیکن میں روک رہا ہوں، کہ کس طریقے سے کمیشنز دی جاتی تھی اور یہ سارے معاملات کیے جاتے تھے۔ اس وقت میں بھی میاں محمد نواز شریف نے کہا تھا کہ نہیں، ہمیں وہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنے جہاز بنانے، ٹیکنالوجی لو، ٹیکنالوجی لی اور پھر اپنے جو انسانہ JF-17 تھنڈر کی جانب یہ قدم بڑھایا، اور اتنے ہی وقت میں کہ آرڈر کر کے وہ جہاز ملتے، اس سے پہلے دوسری جانب سے جہاز جو انسانہ پہنچا دیے گئے۔ آج اپنی ٹیکنالوجی ہے، اس کے اندر وہ ٹیکنالوجی یعنی کہ جو جہاز جس کو ڈیزائن پاکستان نے کیا اور اپ گریڈیشن کی طرف جانا چاہیے تھا، لیکن اس کے بعد سے دیکھیں مسلسل شرارتیں، یعنی کہ ایک شخص آپ کے دفاع کے لیے کیا کرتا ہے اور آپ اس کے لیے کیا کرتے ہیں۔ اور پھر ایک اور چیز آپ دیکھیں کہ جب ایٹمی دھماکے کیے تھے پاکستان نے، اور جو صورتحال تھی اور جو پابندیاں لگنے جا رہی تھیں اور لگی تھیں، کیا میزائل پروگرام روک دیا تھا؟ تو اس وقت میں بھی یہ کہا تھا، ڈار صاحب کے سٹیٹمنٹس موجود ہیں، میاں صاحب کی سٹیٹمنٹس موجود ہیں اور تمام ریکارڈ موجود ہے کہ ان ورس حالات کے اندر میں بھی ایک طرف ڈالر آسمان کو چھوا اور پھر اس کو نیچے لے گیا ہے، اور میزائل پروگرام کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کیا کہ ایسا میزائل ہونا چاہیے اور بہترین ہونا چاہیے کہ ٹکا کے مارے۔ یہ اب ایٹم بم پھینکنے کے لیے کچھ تو چاہیے نا، تو یہ بھی آپ دیکھیں اس کے اندر، اور صرف ایٹم بم پھینکنے کے لیے نہیں، پوری میزائل ٹیکنالوجی کس طریقے سے ہے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان کا ایک آپ کہہ رہے اس کو کہتے ہیں AWC، ایئر ویپن کمپلیکس، اس کے اندر فنڈنگز، اس کے پروجیکٹس، یہ جو انزا میزائل اور یہ جو اینٹی میزائل ٹیکنالوجی ہے، اس کے اندر کس کا کردار ہے؟ اس میں بھی میاں محمد نواز شریف کا ہی کردار ہے۔ یعنی کہ ایک چھوٹا جو میزائل آ رہا ہے سامنے سے، اس کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے اس کی جو ایکچولی جو ڈرون ٹیکنالوجی ہے اس کو متعارف کروانے والا کون ہے؟ وہ بھی میاں محمد نواز شریف ہے کہ اپنا بناؤ اور بہترین قسم کا بناؤ۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں وہ ٹام ہاک میزائل جو سا تھا، جو اسکرڈ میزائل تھا، اس کی پھر جو کاپی کی ہے، یعنی کہ وہ مارے گئے تھے افغانستان کے اندر، اور پاکستان کا جو اینٹی میزائل میں سسٹم تھا اس کی وجہ سے اور دیگر وجوہات کی وجہ سے پھر وہ گرے، اس کی کاپی بنائی اور پاکستان میں بنائی، اور ایک جگہ پہ اور بھی پاکستان نے احسان کیا، دے دیا اپنے دوست کو، اور پھر وہاں سے سہولیات لے لی۔ تو یہ کام کس نے کیے تھے؟ یہ ایک پولیٹیکل طاقت نے کی تھی، اور اس طاقت کا نام ہے میاں محمد نواز شریف، کہ پاکستان کا بیٹا کل بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا، آج بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں جہاز ہو گئے، توپیں آپ دیکھیں، چھوٹے میزائل، آپ گنز دیکھیں، میاں محمد نواز شریف کے دور میں جو پاکستان کی بنائی ہوئی جو گنز ہیں ان کی تعداد دیکھیں۔ وہ ٹیکنالوجی جو دنیا کے اندر بیسٹ ٹیکنالوجی تھی وہ پاکستان، اور آج ایکسپورٹ کر رہا ہے، تو وہ اس کے اندر فنڈنگز اور یہ تمام جو انسا ہوتا ہے نا، یہ ایک بزنس ہے، یہ جو بہت بڑا بزنس ہے۔ لیکن بدقسمتی اس ملک کی اور اس ملک کی عوام کی کہ وہ میاں محمد نواز شریف جو ترقی اور خوشحالی کے راستے کھولتا ہے اس کے خلاف کس طریقے سے سیسا پلائی دیوار کھڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ لیکن اب پاکستانیوں کو آنکھیں کھولنی ہوں گی، کس طریقے سے وقت آیا، اگر پاکستان کے خلاف بات کی گئی ہے تو کون سینہ تان کے سامنے کھڑا ہوا ہے؟ اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف۔ اور پھر ایک چھوٹی سی بات کر کے میں بات ختم کرتا ہوں کہ ملاقاتیں میاں محمد نواز شریف سے بہت سونے کی، اور میاں نواز شریف نے ہر ایک کو عزت دی،
لیکن جب ڈاکٹر قدیر سے ملاقات ہوئی میاں محمد نواز شریف کی، تو آپ یاد رکھیں کہ میاں محمد نواز شریف جس سیٹ پر بیٹھ کے دنیا کے بڑے سے بڑے شخصیت سے ملتے تھے، اسی سیٹ کے اوپر میاں محمد نواز شریف نے ڈاکٹر قدیر کو بٹھایا ہوا تھا. اس کو کہتے ہیں عزت دینا. اور آج اس طریقے سے میاں محمد نواز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان کے اثاثے یہ پاکستان کے اثاثے ہیں، پاکستانی عوام کے لیے ہیں، پاکستان کے عوام کی حفاظت کے لیے ہیں، اور ہم نے اس سے دیگر پازیٹیو جو ان سے کام لینے، یہ ٹیکنالوجی ہے، ایبسولوٹلی ناٹ، سوچو بھی نہیں.